हेलो स्टूडेंट, तो आज हम पढ़ेंगे आपकी क्लास 9 की गज़ल का सबक नंबर 2। तो जो गज़ल नंबर 2 है उसके शायर है मीर तकी मीर, जो 1722 ईस्वी में पैदा हुए थे और 1810 में इनका इंतकाल हुआ था। चलिए हम देखते हैं। उल्टी हो गई सब तदबीरें, कुछ न दवा ने काम किया, देखा इस बीमारी दिल ने आखिर काम तमाम किया। आयद जवानी रो रो काटा पीरी में, ली आंखें मूंद यानी रात बहुत थे जागे सुबह हुई आराम किया। नाहक हम मजबूरों पर ये तहमत है मुख्तारी की, चाहते हैं सो आप करे है हमको अब से बदनाम क्या। यहाँ के सफेद वासिया में हमको दखल जो है तो इतना है, रात को रो रो सुबह किया या दिन को जो तू शाम किया। सादे सीमी दोनों इसके हाथ मिलाकर छोड़ दिए, भूले इसके कौलो कसम पर हाय ख्याले काम किया। उल्टी हो गई मतलब बेकार हो गई, तदबीरें मतलब कोशिशें, काम तमाम किया मतलब होता है जान ले लेना। उल्टी हो गई सब तदबीरें, कुछ न दवा ने काम किया, देखा इस बीमारी दिल ने आखिर काम तमाम किया। यानी कि मीर तकी मीर कहते हैं कि महबूब को पाने के लिए जो भी कोशिशें मैंने की थी वो बेकार साबित हुई। इस फिराक में मैंने दिल के दर्द को कम करने के लिए दवाओं का सहारा लिया, लेकिन वह भी बेअसर रहे। बिलाखिर दिल की इस बीमारी ने मुझे गम में मुब्तला कर ही दिया और मेरी जान जो है वो ले ली। उल्टी हो गई सब तदबीरें, कुछ न दवा ने काम किया, देखा इस बीमारी दिल ने आखिर काम तमाम किया। मीर तकी मीर कहते हैं कि महबूब को पाने के लिए जो भी कोशिशें मैंने की थी वो सब बेकार साबित हुई और आखिरकार मैंने जो है अपने दिल के दर्द को कम करने के लिए दवाओं का सहारा लिया, लेकिन वह भी बेअसर रहे और बिलाखिर जो है इस दिल की बीमारी ने मुझे गम में मुब्तला करके मेरी जान ले ली। ऐसे जवानी रो रो काटा पीरी में ले ली आंखें मूंद, यानी रात बहुत जागे सुबह हुई आराम किया। ऐसे जवानी मतलब होता है जमाना, यानी ऐसे जवानी मतलब जवानी का जमाना। पीरी मतलब होता है बुढ़ापा। पानी बताइए नहीं कहते हैं कि हमने जो है इश्क की राह में अपनी पूरी जवानी रोकर गुजार दी और जब बुढ़ापा आया तो अपनी आंखें बंद कर ली, बिल्कुल उसी तरह जैसे कोई रात भर जागता और फिर सुबह होते ही सो जाता है। आयद जवानी रो रो काटा पीरी में ली आंखें मूंद, यानी रात बहुत थे जागे सुबह हुई आराम किया। मीर तकी मीर कहते हैं कि हमने अपनी पूरी जिंदगी जो है इश्क की राह में, अपनी जो पूरी जवानी है उसे जो है इश्क की राह में रोता हुआ गुजार दिया और जब बुढ़ापा आया तो हमने अपनी आंखें बंद कर ली, बिल्कुल उसी तरह जैसे कोई रात को जागता है और सुबह होते ही सो जाता है। नाहक हम मजबूरों पर ये तहमत है मुख्तारी की, चाहते हैं सो आप करे है हमको अब से न बदनाम किया। नाहक मतलब होता है झूठ, तहमत मतलब होता है इल्जाम और अब्स मतलब होता है बेवजह या बेकार। फानी बदायूनी कहते हैं कि हम जैसे मजबूर लोगों पर आज़ादी का इल्ज़ाम लगाना झूठ है, अलबत्ता आपके जो दिल में आता है और जो आप चाहते हैं वह कर गुजरते हैं, हमें तो आपने बेवजह बदनाम कर दिया है। मुख्तारी मतलब कि आज़ादी, यानी कह रहे हैं कि ना हम मजबूरों पर तहमत है मुख्तारी की, चाहते हैं सो आप करें हमको आपसे बदनाम किया। यानी कि मीर तकी मीर कहते हैं कि हम जैसे मजबूर लोगों पर आज़ादी का इल्ज़ाम लगाना झूठ है, अलबत्ता आपके जो दिल में आता है और जो आप चाहते हैं वह कर गुजरते हैं, हमें तो आपने बेवजह बदनाम कर दिया है। यहाँ के सफेद वासिया में हम को दखल जो है तो इतना है, रात को रो रो सुबह किया या दिन को जो तो शाम किया। सफेद वसिया मतलब होता है इंतजाम, जो तो मतलब जैसे तैसे। यानी कि फानी बदायूनी कहते हैं कि हम तो इस कदर मजबूर है कि हमको इस दुनिया के इंतजाम में कोई दखल नहीं है। हाँ, अगर दखल है तो सिर्फ इतना है कि महबूब के गम में
ہر راتوں کو رو رو ہم محبوب کے غم میں اپنی راتوں کو رو رو کر گزار دیتے ہیں. اسی طرح دن بھی جیسے تیسے کٹ جاتے ہیں، تب کہیں جا کر شام ہوتی ہے. یہاں کے سفید وسیع میں ہم کو دخل جو ہے تو اتنا ہے، رات کو رو رو صبح کیا یا دن کو جو تم شام کیا. میر تقی میر کہتے ہیں کہ ہم تو اس قدر مجبور ہے کہ ہم اس دنیا کے انتظام میں کوئی دخل نہیں ہے. ہم کو اس دنیا کے انتظام میں کوئی دخل نہیں ہے. اگر دخل ہے تو صرف اتنا ہے کہ محبوب کی یاد میں یا محبوب کے غم میں راتوں کو رو رو کر گزار دیتے ہیں. اس طرح دن بھی جیسے تیسے کٹ جاتے، تب کہیں جا کر شام ہوتی ہے. سادی سیمی دونوں اس کے ہاتھ ملا کر چھوڑ دیے، بھولے اس کے قول و قسم پر ہائے خیال کام کیا. سائد مطلب ہوتا ہے کلائی. سائد مطلب ہوتا ہے کلائی، سیمی مطلب ہوتا ہے چاندی کا بنا ہوا. خیال خام مطلب ہوتا ہے غلط سوچ. یعنی کہ میر تقی میر کہتے ہیں کہ میں نے اپنے دل و دماغ کو محبوب کے حوالے کر دیا، مگر افسوس کہ نہ سمجھی کی بنا پر اس کی قسموں اور اس کے وعدوں پر اعتبار کرتے رہے. میر تقی میر کہتے ہیں کہ میں نے اپنے دل و دماغ کو محبوب کے حوالے کر دیا، مگر افسوس کہ نہ سمجھی کی بنا پر اس کی قسموں اور اس کے وعدوں پر اعتبار کرتے رہے. دیکھیے یہ میر تقی میر کی ہی غزل 2 ہے. ہستی اپنی حباب کی سی ہے، نمائش شراب کی سی ہے. یہ نمائش شراب کی سی ہے، نازکی ان کے لب کی کیا کہیے، پنکھڑیے گلاب کی سی ہے. چشم دل کھول اس بھی عالم پر، یہاں کی اوقات خواب کی سی ہے. میری نیم باز آنکھوں میں ساری مستی شراب کی سی ہے. یعنی کہ ہستی اپنی حباب کی سی ہے، یہ نمائش شراب کی سی ہے. ہستی حباب مطلب ہوتا ہے پانی کا بلبلا. شراب مطلب ہوتا ہے دھوکہ، اور نمائش مطلب ہوتے دکھاوا. یعنی کہ میر تقی میر کہہ رہے ہیں کہ انسان کی زندگی پانی کے ایک بلبلے کی طرح ہے، اور دنیا کی تمام چیزیں اور عیش و عشرت یہ سب جو ہے ایک دھوکہ ہے. جس طرح پانی کا بلبلا لمحے بھر میں فنا ہو جاتا ہے، اسی طرح یہ دنیا بھی فانی ہے، اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے. ہستی اپنی حباب کی سی ہے، یہ نمائش شراب کی سی ہے. میر تقی میر کہتے ہیں کہ انسان کی زندگی پانی کے اس بلبلے کی طرح ہے، اور دنیا کی جو تمام چیزیں ہیں، عیش و عشرت ہے، وہ سب ایک دھوکہ ہے. جس طرح پانی کا بلبلا لمحے بھر میں فنا ہو جاتا ہے، اسی طرح دنیا بھی فانی ہے، اور اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے. نازکی ان کے لب کی کیا کہیے، پنکھڑی گلاب کی سی ہے. نازکی مطلب نفاست، لب مطلب ہوتا ہے ہونٹ. یعنی کہ میر تقی میر کہہ رہے کہ میرے محبوب کے ہونٹوں کی نفاست ناقابل بیان ہے، وہ تو بالکل گلاب کی پنکھڑی کی طرح ہے. چشم دل کھول اس بھی عالم پر، یہاں کی اوقات خواب کی سی ہے. چشم دل مطلب دل کی آنکھیں، اوقات مطلب تو حیثیت. یعنی کہ میر تقی میر کہہ رہے کہ انسان تو غفلت سے باز آ اور اپنے دل کی آنکھیں کھول کر اس دنیا کی حقیقت کو جان. اس دنیا کی حقیقت تو اس خواب کی مانند ہے جو آنکھ کھلتے ہی ختم ہو جاتا ہے. چشم دل کھول اس بھی عالم پر، یہاں کی اوقات خواب کی سی ہے. میر تقی میر کہتے ہیں کہ اے انسان تو غفلت سے باز آ اور اپنے دل کی آنکھیں کھول کر اس دنیا کی حقیقت کو جان. اس دنیا کی حقیقت تو اس خواب کی مانند یعنی اس خواب کی طرح ہے جو آنکھ کھلتے ہی ختم ہو جاتا ہے. میری نیم باز آنکھوں میں ساری مستی شراب کی سی ہے. نیم باز مطلب ہوتا ہے آدھ کھلی. میر یعنی شاعر جو اس میں اپنا تخلص استعمال کر رہے ہیں. دیکھیں میر ان کا تخلص ہے نا، تو میر تقی میر کہہ رہے ہیں کہ میں اپنے محبوب کی خوبصورتی کا، یعنی میر جو ہے اپنے محبوب کی خوبصورتی کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس کی ادھکھلی اور خمار، یعنی جو اس کی ادھکھلی آنکھیں ہیں دیکھنے میں بہت اچھی لگتی ہے. ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے ساری مستی ان کی آنکھوں میں سمٹ آئی ہو، ان آنکھوں میں جو ہے سمٹ آئی ہو. میری نیم باز آنکھوں میں ساری مستی شراب کی، میری نیم باز آنکھوں میں ساری مستی شراب کی سے. میر کہتے ہیں، میر جو اپنی محبوب کی خوبصورتی کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس کی جو ادھکھلی اور خمار آلود آنکھیں ہیں
وہ دیکھنے میں بہت اچھی لگتی ہے، ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے ساری مستی جو ہے ان آنکھوں میں سمٹ آئی ہو۔ تو آپ کا جو یہ غزل، جو آپ کی غزل ہے وہیں پہ کمپلیٹ ہوتی ہے، آپ اسے اچھی طرح پڑھیے اور یاد کریے۔